بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ مرحوم آیت اللہ العظمیٰ جناب مرزا جواد آقا ملکی تبریزی علی اللہ تعالی مقامہ، کہ جن کا بزرگ علماء اور متقیوں میں شمار ہوتا ہے اور درجہ کرامت پر فائز تھے، اپنی دو کتابوں اسرار الصلاۃ اور مراقبات میں فرماتے ہیں، رات کو جب انسان سوتا ہے تو اس پر موکل فرشتہ اسے نماز شب کے لیے بیدار کرتا ہے، اور جب بیدار ہونے کے بعد بھی انسان پرواہ نہ کرے، سستی اور کاہلی کرے اور دوبارہ سو جائے تو فرشتہ اس کو دوبارہ بیدار کرتا ہے، اگر تیسری بار بھی سو جائے تو پھر اسے بیدار کرتا ہے۔ یہ اس کا بیدار ہونا اتفاقی نہیں ہے، بلکہ یہ بیداری ملکوتی ہے جو کہ ملائکہ کے ذریعے انجام دی جاتی ہے۔ اگر انسان اس بیداری سے استفادہ کرے اور اٹھ کھڑا ہو تو وہ اسے تقویت پہنچاتے ہیں اور اس کی تائید کرتے ہیں۔ مرحوم آگے فرماتے ہیں، اگر انسان نیند سے بیدار ہو تو جن فرشتوں کو وہ نہیں دیکھ رہا ان پر سلام کرے اور ان کا شکریہ بجا لائے۔